अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन। वैसे तो बरसगीर हिंदुस्तान, पाकिस्तान और दुनिया के बहुत से हिस्सों में अब 25 दिसंबर 2025 की सुबह की तरफ हम बढ़ रहे हैं और ये क्रिसमस है और आपको क्रिसमस मुबारक हो। और मुझे बहुत अफ़सोस है कि इस मौके पे जब दुनिया क्रिसमस मनाने चली है, मुझे इस किस्म का वीलॉग, इस किस्म के टॉपिक के ऊपर करना पड़ा है। बहरहाल मजबूरी है, बिकॉज़ 24 दिसंबर 2025 की मॉर्निंग में बरतानिया में, कैम्ब्रिज में आप सबकी जानी-पहचानी शख्सियत, पाकिस्तान के डिसिडेंट, एक्टिविस्ट, पॉलिटिशियन एंड एक्साइल बैरिस्टर शहज़ाद अकबर, जो बहुत ही जुर्रत से, बहुत ही बहादुरी से मुसलसल शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम पे तनकीद करते हैं, कोई लगी-पटी नहीं रखते, खुल के बात करते हैं। उनके घर पे कैम्ब्रिज में हमला हुआ, मास्क्ड मैन के ज़रिए हमला किया गया और जिसमें बैरिस्टर शहज़ाद अकबर को बहुत बुरी तरह से ज़द्दुकूब किया गया, जो अब तक की हमें इत्तला है कि उनकी नाक टूट गई है, फ्रैक्चर हो गई है, उनकी जबड़ा टूट गया है, उनके बाजुओं पे शदीद ज़ख्म है, उनके ग़ालिबन रिब फ्रैक्चर हैं और बैरिस्टर शहज़ाद अकबर को हमला आवर एक पूल ऑफ ब्लड में छोड़ के फ़रार हो गए। अब बैरिस्टर शहज़ाद अकबर हस्पताल में। मुझे अब से थोड़ी देर ही पहले, 2 ढाई घंटे पहले ही इस चीज़ का पता चला, क्योंकि मैं सारी रात काम करता हूँ, पढ़ता हूँ और भी काम करता हूँ। पाकिस्तान जाग रहा होता है, लोगों से बात करता हूँ और बहुत देर से उठता हूँ मैं सुबह। तो मुझे उठाया ही हैदर मेहदी ने एक फ़ोन कॉल से, कनाडा से। उन्होंने मुझे बताया कि इस किस्म की चीज़ हो गई। फिर मेरी और हैदर मेहदी की इस हवाले से एक लंबी चौड़ी बातचीत हुई। उसके बाद मैंने कुछ सीरीज़ ऑफ ट्वीट्स किए, जिन ट्वीट्स में मैंने इस वाक़े को जितना ऑब्जेक्टिवली लिख सकता था मैंने लिखा। मैंने ये भी उसमें लिखा कि ये वाक़या जो है, ये एक 24 घंटे के अंदर-अंदर हुआ है, जब बैरिस्टर शहज़ाद अकबर ने बरतानिया में, ग़ालिबन लंदन के अंदर, ये पॉइंट इम्पोर्टेंट है कि देखिए, मुझे इस हद तक नहीं पता था कि उन्होंने तकरीर लंदन में की, किसी और जगह की, लेकिन पिछले 24 घंटों में उन्होंने लंदन में एक तकरीर की, जिसमें उनका तमाम तर हदफ और उनका फ़ोकस जो है, वो जनरल आसिम मुनीर थे। इस ट्वीट को मैंने टैग किया ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर केयर स्टारमर को, पर्सनली उनके ऑफिस को, ब्रिटिश मेट्रोपॉलिटन पुलिस लंदन को, कैम्ब्रिजशायर की पुलिस को, अमेरिका में फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के डीसी के ऑफिस को, एफबीआई के डायरेक्टर कैश पटेल को, टॉम लैंटोस कमीशन को और बहुत से बरतानिया के अखबारात के एडिटर्स को मैंने इसमें टैग किया और मैंने से कहा कि ये बरतानिया में जो कुछ भी हो रहा है, ये शो करता है कि बरतानिया जो है वो उसे किस हद तक कमज़ोर समझा जा रहा है। और अगर इसमें कोई कॉम्प्लिसिटी है, जैसा कि लगता है कि इसमें कॉम्प्लिसिटी है ब्रिटेन के किसी इंस्टीट्यूशन की, तो इससे किस हद तक बरतानिया की साख को नुकसान पहुंच रहा है। अब मैं कुछ मज़ीद चीज़ें आपस में शेयर करूं कि जो स्पीच थी बैरिस्टर शहजाद अकबर की 24 घंटे पहले, उसमें उन्होंने ये कहा कि जनरल आसिम मुनीर इतने खौफज़दा हैं कि वो हर वक़्त 24 घंटे, बिकॉज़ मुसलसल तस्वीरें आ रही हैं जिससे पता चलता है उनकी बैक पे कि वो हर वक़्त एक बुलेट प्रूफ वेस्ट पहन के रखते हैं। बहुत से लोग फ़ौज के अंदर से बताते हैं कि उनके घर में गैर मामूली तौर पे पहरा है। वो बिल्कुल किसी जेम्स बॉन्ड की एक फ़िल्म के हीरो के तौर पे, जिसमें जेम्स बॉन्ड 007 होता था, कि किसी आप क्राइम फ़िल्म में देखते हैं, पुलिस की फ़िल्म में देखते हैं, तो कहते हैं कि वो भरा हुआ रिवॉल्वर और बंदूक जो है वो अपने बेल्ट के साथ रखते हैं और अपने कुछ उन्होंने गार्ड जो है वो अपने घर के बाहर उन्होंने रखे हुए, अपने कमरे के बाहर उन्होंने रखे हुए हैं। तो ये उनकी सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी है। लेकिन बैरिस्टर शहज़ाद अकबर ने ये कहा कि ये जो इन्होंने पूरी ज़िंदगी की तहद्दे कब्र कब्र तक उन्होंने इम्यूनिटी हासिल करने की कोशिश की है, ये भी ये शो करता है कि कितने खौफज़दा हैं। और उन्होंने कहा कि जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान पे एक खौफ के ज़रिए रूल बाय फ़ियर है, लेकिन अगर हम यहाँ पे बरतानिया में उनके खिलाफ रैली कर रहे हैं और अगर अडयाला जेल की इस दिसंबर की ठिठुरती हुई सर्दी में लोग वहाँ पे आके मुज़ाहरे करते हैं, तो इससे ये पता चलता है कि जनरल आसिम मुनीर का खौफ जो है वो हमें हरासा नहीं कर पा रहा और हम उस खौफ को डिनाई कर रहे हैं, उसको हम डिफाई कर रहे हैं, उसको हम रिजेक्ट कर रहे हैं। और इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आपको देखें तो फिर जो शख्स खौफ को पब्लिकली डिफाई कर रहा है, उसके ऊपर हमले के ज़रिए खौफ की इस अमारत को और इस एम्पायर को अकॉर्डिंग टू माय एनालिसिस रिसरेक्ट करने की कोशिश यहाँ पे की गई है। ये एक अजीब हुस्न इत्तफ़ाक़ है या ज़ुल्म है कि पिछले वीलॉग में मेरा उन्वान भी यही था, जिसमें मैंने कहा कि मेरी प्रिंसिपल, उसके शुरू में जिन लोगों ने वो देखा है, लाख से ज़्यादा लोगों ने देखा है पिछले 12-14 घंटों में, मैंने उसके शुरू में कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि अपनी तमाम तर ताकत के इस्तेमाल और तमाम तर जबर के बावजूद और तमाम अमेरिका की हुकूमत को इस्तेमाल करके, डोनाल्ड ट्रंप के साथ मीटिंग्स करके, तस्वीरें इशू करके, डोनाल्ड ट्रंप के 2 दर्जन दफ़ा जनरल आसिम मुनीर की तारीफ़ी कलामात कहने के बावजूद, जनरल आसिम मुनीर साहब के सियासी मसाइल जो हैं वो ख़त्म नहीं हो रहे, बल्कि ऐसा लगता है कि बढ़ रहे हैं। और उसके अंदर मैंने मोहतरमा
اب علیمہ خان صاحبہ جو جا کے دھرنا دینے کی کوشش کرتی ہیں یا دھرنے دیتی ہیں اڈیالہ جیل میں، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر اور ورکر دیتے ہیں، اس کا میں نے ذکر کیا، اور ساتھ ہی میں نے اس میں بیرسٹر شہزاد اکبر کی اس تقریر کا ذکر کیا۔ حالانکہ میں نے بیرسٹر شہزاد اکبر کی پوری تقریر نہیں دیکھی تھی، میں نے ان کے ٹون اینڈ مینر کے اندر ایک ڈیفائنس دیکھی، اور میں نے اس کو ریفر کیا کہ یہ ٹون، یہ جو مینر آف ڈیفائنس ہے، یہ شو کرتا ہے کہ جنرل عاصم منیر کے مسائل جو ہے وہ ختم نہیں ہو رہے بلکہ بڑھ رہے ہیں۔ جب بیرسٹر شہزاد نے کہا کہ ہمیں اب برطانیہ سے نکل کے یورپ میں بھی ہم جا کے مظاہرے کریں گے، تو ایک مجھے ویسے یہ اندازہ تو نہیں تھا کہ جنرل عاصم منیر کی ٹیم اس پہ 24 گھنٹے کے اندر اتنی بری طرح سے ریئیکٹ کرے گی، لیکن ڈاٹ کنیکٹنگ انالیٹیکلی اسپیکنگ مجھے لگا کہ یہاں پر ایک ایلیمنٹ آف ڈیفائنس ہے جنرل عاصم منیر کے لیے، اور مجھے لگا کہ ان کے مسائل جو ہیں بڑھ رہے ہیں، اور اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اوپر انہوں نے کس طرح سے ریئیکشن کیا۔ اس سے ہمیں جنرل عاصم منیر کے بارے میں اس سے ہمیں بہت سی چیزیں پتہ چلتی ہیں، لیکن ہمیں کم از کم جنرل عاصم منیر کے بارے میں 2 چیزیں پتہ چلتی ہیں۔ ایک ہمیں یہ پتہ چلتا ہے، جیسے سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ خوف میں مبتلا ہیں، وہ گھبرائے ہوئے ہیں، اور دوسری چیز ہمیں یہ پتہ چلتی ہے کہ باوجود تمام تر طاقت کے استعمال کے وہ خوف میں مبتلا ہے۔ جیسے کہ میں نے کہا کہ پستول اپنے پاس رکھتے ہیں، گن رکھتے ہیں، گارڈ رکھتے ہیں، سب کچھ رکھتے ہیں، ہر وقت ویسٹ پہن کے رکھتے ہیں۔ دوسرا، آپ کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس سے کہ جنرل عاصم منیر اور ان کی پوری ٹیم جو ہے اس کا کتنا ریئیکٹیو مائنڈ سیٹ ہے، یعنی وہ کتنا ریئیکٹ کرتے ہیں۔ اچھا، یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ جنرل عاصم، اس میں ایک تیسرا بھی اینگل ہے۔ تیسرا اینگل یہ ہے کہ ہر چیز جنرل عاصم منیر کو نہیں پتہ چلتی، لیکن جنرل عاصم منیر نے ایک ایسا، ان کی ریئیکٹیوٹی کی وجہ سے، کیونکہ بتایا جاتا ہے کہ وہ جب میٹنگ کے اندر بات بھی کرتے ہیں تو وہ بھی وہاں پر بھی گالیاں نکالتے ہیں، بڑی سخت زبان استعمال کرتے ہیں، جو کہ فوج میں کبھی بھی کسی آرمی چیف نے اپنے سب آرڈینیٹ یا سیکنڈ ٹیئر جنرلز یا میجر جنرلز کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس قسم کی زبان اور لب و لہجہ کبھی استعمال نہیں کیا، تو وہاں پہ بڑی سخت زبان استعمال کرتے ہیں۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے کہ ان کے نیچے جو سیکنڈ ٹیئر اور تھرڈ ٹیئر جو سب آرڈینیٹ لیئرز ہیں، ان کے اندر بھی یہ خوف ہے کہ اگر کہیں کسی نے جنرل عاصم منیر یا ان کے خاندان کے بارے میں، جیسے احمد دورانی نے ان کی بیٹیوں، ان کی فیملی کے پاسپورٹس جو ہیں اس کی تصویریں پبلش کر دی، تو اگر ایسا کوئی کرتا ہے اور ہم اس پہ ریئیکٹ نہیں کرتے تو جنرل عاصم منیر کو یہ لگے گا کہ ہم ان سے لائل نہیں ہیں، یا ہم ان کے خلاف کام کر رہے ہیں، یا ہم فیل ہو گئے ہیں، یا ہم کمپیٹنٹ نہیں ہیں۔ تو یہ بھی ایک اینگل ہے جو ہمیں اس میں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اب اس میں دیکھیں کہ انسیکیورٹی کیا ہے جنرل عاصم منیر کی۔ انسیکیورٹی یہ ہے کہ نپ دا ایول ان دا بڈ، کہ اس سے پہلے کہ میرے خلاف ڈیفائنس بڑھے، وہ پھیل جائے اور لوگ اس کی انفیکشن کی زد میں آ جائیں، وہیں حملہ کرو اور اس چیز کو وہیں پہ ختم کر دو، اور جو کچھ کیمبرج میں ہوا ہے یہ اسی کی آپ کے سامنے ایک ایگزامپل ہے۔ لیکن 26 نومبر 2024 میں اسلام آباد میں جو ہوا وہ بھی اس کی ایگزامپل تھی، کہ دیکھیے جو لوگ آئے تھے اسلام آباد میں، وہ لاکھ تھے یا 50,000 تھے، وہ انتہائی پرامن قسم کے لوگ تھے۔ انہوں نے کسی پرانے زمانے میں 1960 اور 70 کی جو پاکستانی ایجوٹیشن ہوتی تھی، اس میں کراؤڈز بینکوں کے اوپر حملہ کرتے تھے، سرکاری املاک کو جلاتے تھے، اس وقت جی ٹی ایس کی بسیں ہوتی تھیں ان کو ٹارگٹ کرتے تھے، پولیس کے دفاتر کو جلا دیا کرتے تھے، جو بھی ان کو سرکاری چیز نظر آتی تھی، پرائیویٹ پراپرٹی پہ کم اٹیک کرتے تھے، پبلک پراپرٹی پہ زیادہ اٹیک کرتے تھے۔ ہر وہ پراپرٹی جو گورنمنٹ کا سمبل ہوتی تھی، گورنمنٹ کا دفتر ہو، بینک ہو، بس ہو، گاڑی ہو، اس کے اوپر جو ہے اٹیک کیا کرتے تھے۔ اس کو اگر آپ کمپیئر کریں اور یہ تھوڑا سا پڑھیں گے تو آپ کو جو پرانے لوگ ہیں، جو جوان تھے 1960 70 میں، جو پرانی جنریشنز ہیں، وہ کو اپنے بچوں کو چاہیے کہ بتائیں کہ اس وقت کیا ہوتا تھا، جو ایوب خان کے خلاف ریزسٹنس تھی، جو بھٹو کے خلاف ریزسٹنس تھی، وہ کس قسم کی تھی۔ تو جو اس پاکستان تحریک انصاف کے کراؤڈ اسلام آباد میں آئے تھے، وہ تو دنیا کے پرامن ترین کراؤڈز تھے، مطلب پاکستان ہی کی تاریخ میں، دنیا میں بھی آپ دیکھیں، فرانس کے اندر دیکھ لیں، برطانیہ میں دیکھ لیں، یورپ میں دیکھ لیں، کراؤڈ جو ہے وائلنس کرتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن پاکستانی کراؤڈ جو آئے تھے انہوں نے کسی قسم کی وائلنس نہیں کی۔ تو ان کے اوپر جو اتنا شدید میسکر اور وائلنس کی گئی وہ کیوں تھی؟ وہ اس لیے تھی کہ جنرل عاصم منیر، نپ دا ایول ان دا بڈ، ان کو لگتا ہے کہ اگر ہم نے کراؤڈز کو اسلام آباد میں بیٹھنے دیا تو یہ بات انفیکشن کی طرح پھیل جائے گی، اور لوگ جو ہیں وہ گجر خان سے، راول پنڈی سے، بارہ کھو سے، اسلام آباد کے گرد و نواز سے، واک اینڈ سے یہاں پہ آ جائیں گے، اور یہ بات بڑھ جائے گی، ود جائے گی۔ تو اس کو یہیں پر جو ہے وہ ختم کر دینا بہت ضروری ہے۔ ٹھیک، جو چیز کیمرہ، میں نے کہا بہت سے آسپیکٹس ہیں، تو یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ اس طرح سے یہ ریئیکٹ کرتے ہیں، یہ ریئیکٹیو مائنڈ سیٹ ہے، فیئر ہے۔ پھر اس کو دیکھیں کہ اس میں نے کہا بہت سے آسپیکٹس ہیں۔ یہ جو کیمبرج میں حملہ ہوا ہے، اس میں ایک ٹرم ہے سائیکالوجی کی جس کو لٹریچر میں بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، لیکن یہ خالصاً سائیکالوجی اور سائیکیٹری کی پروفیشنل ٹرم ہے، اور یہ ہے ریج آف دی امپوٹنسی۔ ریج آف دی امپوٹنسی جو ہے، اس کی جو سائیکولوجیکل ڈیفینیشن ہے، وہ کھسی آدمی ہے جو اپنی بیوی یا اپنی جو گرل فرینڈ ہے اس کو سیٹسفائی نہیں کر سکتا، وہ پرفارمنس نہیں کر سکتا،
اور وہ غصے سے پاگل ہو جاتا ہے اور وہ پھر اپنی فزیکل طاقت میں اسے مارتا ہے، وہ اس کو زد و کوب کرتا ہے، اس کو بیٹنگ کرتا ہے اس کی۔ یہ ہے ریج آف دی امپوٹنسی۔ ریج آف دی امپوٹنسی وہ اس لیے کرتا ہے کہ اس کو جو قبولیت اور ایکسیپٹیبلٹی اور محبت اور اپروول چاہیے ہوتا ہے وہ اس کو نہیں مل رہا ہوتا۔ جو حکومتیں اور رجیمز ہیں، جس طرح کا شریف زرداری عاصم رجیم ہے، جو بالکل اب صدام حسین کا جس طرح رجیم تھا عراق میں، ان کی وہ صورتحال ہے۔ اس قسم کا جو رجیم ہوتا ہے جس نے فزیکلی طور پہ، باڈیلی طور پہ، جس نے پاکستان کے لوگوں کے جسم کے اوپر قبضہ کر لیا ہے، جیسے جو کھسی ہوتا ہے جس نے جسم پہ تو قبضہ کیا ہوا ہوتا ہے لیکن اس کو اپروول نہیں مل رہا ہوتا، اس کو افیکشن نہیں مل رہی ہوتی، وہ اپروول اور افیکشن کے لیے پرفارمنس نہیں کر سکتا۔ حکومتوں نے جو پرفارمنس کرنی ہوتی ہے انہوں نے اپنی پالیسیز کے ذریعے، اپنے ویژن کے ذریعے لوگوں کی محبت، ان کی تائید، ان کا اپروول، ان کی جو لوگوں کی جو ان کے جو اپروول ہوتا ہے، ان کی جو ریسپیکٹ ہے وہ ارن کرنی ہوتی ہے۔ تو جب وہ ریسپیکٹ ارن نہیں کر سکتے تو پھر وہ وائلنس کے ذریعے لوگوں کو چپ کرا دینا چاہتے ہیں، بیکاز جب لوگ ہر طرف سے خاموش ہوتے ہیں تو ان کو لگتا ہے کہ ان کو تائید مل گئی ہے، اپروول مل گئی ہے، ان کو قبولیت مل گئی ہے، ان کو ایکسیپٹیبلٹی مل گئی ہے۔ تو یہ جو ایلیمنٹ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ریج آف امپوٹنسی کی کیٹیگری کے اندر بھی آتا ہے۔ لیکن اس سے ہمیں برطانیہ کے بارے میں کیا پتہ چلتا ہے؟ ہمیں برطانیہ کے بارے میں یہ پتہ چلتا ہے پرائما فسائی آن دا فیس آف اٹ انالیٹیکلی اسپیکنگ کہ یہ برٹن میں یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا۔ بیرسٹر شہزاد اکبر کے اوپر ایسڈ بھی اب سے کوئی تقریباً سال، 1.5 سال پہلے، 2 سال ہو چکے ہیں میرا خیال ہے، ان پہ ایسڈ بھی پھینکا گیا تھا۔ اسی طرح ان کے گھر میں معاملہ پولیس کو رپورٹ ہوا، اس میں ان کی آنکھ تو بچ گئی تھی لیکن ان کی اینک جو ہے وہ ساری میلٹ ہو گئی تھی۔ وہ میلٹڈ اینکل کی تصویریں انہوں نے، جو اینک تھی وہ تصویریں انہوں نے مجھ سے شیئر کیں، ٹویٹر پہ شیئر کیں، وہ پولیس کو پتہ تھا۔ اتنے گروسم حملے کے باوجود بھی برٹش پولیس کا کوئی خاطر خواہ قسم کا ریئیکشن نہیں آ سکا۔ اس کا کیا مطلب؟ کیا برٹش پولیس بہت زیادہ نکمی ہے بھی نکمی بھی ہے ویسے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ ایک مجھے پاکستانی پولیس آفیسر جنہوں نے برٹن میں خاصا کام کیا ہوا تھا، ان کا یہ کہنا تھا کہ ان ٹرمز آف ڈیٹیکشن اینڈ ڈائگنوسس اور معاملے کی تہ تک پہنچنے میں برٹش پولیس خاصی کمزور ہے۔ یہ خالہ پرانا ہی کام ان کا چل رہا ہے، بہت زیادہ کمزور ہے، امریکن پولیس کی طرح نہیں ہے جو معاملے کی تہ تک پہنچتے ہیں۔ ایون پاکستانی پولیس اگر آپ دیکھیں، اگر آپ اس کو انفٹڈ چھوڑ دیں تو ان کی جو ایبلٹی ہے معاملے کا سراغ لگانے کی وہ برٹش پولیس کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے۔ تو برٹش پولیس ایک تو ویسے بڑی انکمپیٹنٹ ہے، لیکن یہاں انکمپیٹنس کے علاوہ جو ایلیمنٹ نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ برطانیہ کی ریاست کے اندر کوئی طاقتور ادارہ جو ہے ان عناصر کو پروٹیکشن دے رہا ہے، یہ جو حملہ کر رہے ہیں، اور ان کو یہ احساس ہے کہ اگر کوئی ہمارا چھوٹا موٹا پکڑا بھی جائے گا تو جو ایلیمنٹ ہوگا انویسٹیگیشن انکوائری کا وہ اتنا کمزور ہوگا کہ بات ہم تک نہیں پہنچے گی، ہم ایکسپوز نہیں ہوں گے، ہم ننگے نہیں ہوں گے۔ دس از واٹ دا سم ٹوٹل کیلکولس از۔ اور انالیٹیکلی اسپیکنگ یہ ادارہ برٹش ملٹری انٹیلیجنس MI6 ہو سکتا ہے یا کوئی اور ان کا ایسا ادارہ ہو سکتا ہے برطانیہ کا، جس کو مسلسل پاکستان کے فوج کو سے تعلق رکھنا ہے، ان کو پلیز کرنا ہے، ان کی وہاں پہ ضروریات ہیں، وہ سمجھتے ہیں ان کے اثر و رسوخ کے لیے انہیں پنڈی میں انفلوئنس، اچھے تعلقات چاہیے، اس لیے وہ برٹن کے اپنے جو انٹرنل سسٹم ہے اسے کولیپس ہونے دے رہے ہیں اور خراب ہونے دے رہے ہیں۔ تو یہاں پر یہ کمپرومائز جو ہے برٹن کے اندر آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہے ایز پر انالیسس، کیونکہ پہلے بھی انہوں نے کوئی ریئیکشن نہیں کیا۔ کیونکہ اگر ان کو اس کا اچھا ریئیکٹ کرنے کے لیے ہر دفعہ پروف آپ کو بہت زیادہ نہیں بھی چاہیے ہوتے۔ ویسے تو آپ یہ دیکھیے کہ کینیڈین گورنمنٹ نے جب ہندوستانی ایجنسی نے وہاں پر ایک سکھ ایکٹیوسٹ جو تھے ان کا قتل کیا تو کینیڈا نے جس طرح سے اس وقت اس پہ ریئیکٹ کیا تھا، اس سے ہندوستان اور پھر اس کے دیکھا دیکھی کینیڈا کو فالو کرتے ہوئے امریکہ نے کینیڈا کا ساتھ دیا، اور اس کے بعد ہندوستان کے ساتھ زیادہ برا یہ ہو گیا کہ انہوں نے کسی سکھ ایکٹیوسٹ کو نیو یارک میں وکیل کو قتل کرنے کا پلان بنایا تھا، ایک ایجنٹ ہائر کیا تھا، وہ اسیسن جس کو ہائر کیا گیا تھا وہ جو ہندوستانی ایجنٹ تھا، وہ دونوں کو FBI کی ایفیشنسی یہ تھی کہ انہوں نے اس کو ٹریک کر لیا۔ جہاں پہ آپ ایفیشنسی کا بھی فرق دیکھیں، برٹش انٹیلیجنس کے اندر آپ کو اس قسم کی کوئی صلاحیت ہی نظر نہیں آ رہی، یہ ول نظر نہیں آ رہی۔ انہوں نے اس کو نہ صرف ٹریک کیا بلکہ اس کو یورپ سے اریسٹ کروا کے امریکہ ایکسٹراڈائٹ کیا گیا، اس کو انڈائٹ کر دیا، اس کا مقدمہ جو ہے وہ چل رہا ہے۔ اسے ہندوستانیوں کو بھی کان ہوا اور اس سے پاکستانیوں کو بھی کان ہوا کہ یہاں معاملہ تھوڑا سا ٹہرا ہے۔ اب امریکہ کو وہ سمجھتے ہیں کہ مشکل کھیل ہے اور برطانیہ ان کو لگتا ہے کہ آسان کھیل ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ برطانیہ کے اندر سے ان کو کوآپریشن جو ہے وہ مل رہی ہے۔ ریئیکٹ کرنے کے لیے آپ یہ کہیں کہ بیرسٹر شہزاد پہ جو تیزاب کا حملہ ہوا تھا تو اس وقت پروف ثابت نہیں ہو سکا، بندہ نہیں مل سکا۔
आपको रिएक्ट करने के लिए जो ताकतवर हुकूमतें होती हैं, उनको रिएक्ट करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल उनको डॉक्यूमेंटेड ब्लैक एंड वाइट किस्म की इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है। उनको एक एनालिसिस चाहिए होता है, और रिएक्शन सारा ज़रूरी नहीं कि पब्लिक हो। कैनेडियन रिएक्शन पब्लिक था, अमेरिकन रिएक्शन पब्लिक था, लेकिन अगर ब्रिटेन की हुकूमत और वहाँ की रियासत रिएक्ट करना चाहती, जब बैरिस्टर शहजाद अकबर के ऊपर एसिड का हमला हुआ था, तो उनके पास 10 तरीके थे कि वो पाकिस्तान की इंटेलिजेंस को ये बाबर करवाते कि ब्रिटिश सॉइल के ऊपर आप इस किस्म की हरकतें नहीं कर सकते, दिस इज़ अनएक्सेप्टेबल। जैसा कि अमेरिकन ने अपने कंडक्ट से ये बात जो है बार बार कन्वे की है दुनिया की हर ताकत को। तो यहाँ पर भी आपको ब्रिटिश सिस्टम की एक वीकनेस और कॉम्प्रोमाइज़ जो है वो नज़र आता है। बहुत से लोग सोचते हैं कि ये पाकिस्तान के ऊपर जो हिंदुस्तान ने सर्जिकल स्ट्राइक्स करनी शुरू कर दी, ये क्या वजह है? मैंने यल्दा हकीम को बड़ा क्रिटिसाइज़ किया था, मैं समझता हूँ मैंने गलत किया था, मैं अंग्रेज़ी में एक ट्वीट लिख के भी उसकी एक्सप्लेनेशन दूंगा। जब मई में उन्होंने अता तारड़ के साथ एक डिस्कशन इंटरव्यू किया, जिसमें अता तारड़ ने ये कहा कि हिंदुस्तान के पास कोई प्रूफ नहीं था पहलगाम का, और वो उन्होंने हम पे हमला किया, और यल्दा हकीम ने उनको खासा रगड़ा था। और मैंने बाद में यल्दा हकीम को बहुत ज़्यादा अपने ट्वीट्स में क्रिटिसाइज़ किया था, जिसको सैकड़ों हज़ारों दफ़ा लोगों ने देखा, पता नहीं सैकड़ों उसको रीट्वीट हुए। मैं अब बाद में एक रीट्वीट करूँगा, एक नए सिरे से उसको कोट करके ट्वीट करूँगा कि यल्दा हकीम वाज़ राइट एंड आई वाज़ रॉन्ग, बिकॉज़ किसी भी ताकतवर हुकूमत को रिएक्ट करने के लिए हर वक़्त प्रूफ नहीं चाहिए होता। पहलगाम के बाद इंडियन एस्टेब्लिशमेंट को सही तरह से नज़र आ रहा था कि ये जो रेजिस्टेंस फ्रंट है, इसके पीछे कौन हो सकता है। उन्होंने एक मैसेज कन्वे किया है अपनी स्ट्राइक्स के ज़रिए। इनको भी वैसे पता था कि वो स्ट्राइक्स करेंगे। इन्होंने ये हमला जो भी करवाया, जिसने भी जो भी पीछे था टीआरएफ के, इनकी कैलकुलेशन ये थी कि वो सिर्फ सर्जिकल स्ट्राइक्स ही करेंगे। इनको वहाँ पर भी कबूलियत चाहिए थी कि हिंदुस्तान से जब जंग होगी तो हमें पाकिस्तान के अंदर कबूलियत मिलेगी, हमें एक नया नैरेटिव मिलेगा कि हम एक एक्सटर्नल दुश्मन के खिलाफ जो है खड़े हैं। लेकिन जब हुकूमतों ने रिएक्ट करना होता है, तो फिर वो एक एनालिसिस की बेसिस पे भी रिएक्ट करती हैं मैसेज देने के लिए। ब्रिटिश गवर्नमेंट अपने कंडक्ट से अपने आप को मसलसल एक कमज़ोर हुकूमत जो है वो शो कर रही है। मैं भी आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। ये क्या है? ये ब्रिटिश पासपोर्ट है मेरा। मेरे पास ब्रिटिश पासपोर्ट है 2006 से। तो मैं ब्रिटिश सिटीजन था, तो मैं ब्रिटेन में क्यों नहीं बैठा? मैं इसलिए नहीं ब्रिटेन में बैठा कि मैंने अंदाज़ा लगाया कि ब्रिटेन खासा खसी हो चुका है एज़ पर इंटरनेशनल रिलेशंस, और ब्रिटेन के अंदर एशियन और पाकिस्तानी लोग भी बहुत बड़ी तादाद के अंदर पाए जाते हैं। लेकिन बुनियादी तौर पे मैंने एनालिसिस किया कि इनका सिस्टम बड़ा वीक है, ये रिएक्ट नहीं कर सकते, ये बस स्टेटमेंट द्वारा देते हैं, इनके अंदर रिएक्ट करने की एबिलिटी नहीं है। इसीलिए मैं ब्रिटेन में नहीं ठहरा, जो मेरा होम कंट्री बनता है, मेरा सिटीजनशिप कंट्री बनता है, और मैं उस मुल्क में आ गया जहाँ मैं सिटीजन नहीं था, रेजिडेंट हूँ। लेकिन मुझे पता था कि मुल्क में जान है, और वो अपनी सॉइल में, ना कि हमसे कोई मोहब्बत नहीं है, हमसे कोई मोहब्बत नहीं है। अपनी सॉइल का डिफेंस करना जो है वो उनको आता है, वो इस किस्म की हरकतें यहाँ पे बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब इन्होंने बहुत ज़ोर लगाया, मैं भी मज़ीद आपसे इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ कि जो मोहसिन नकवी साहब यहाँ बार बार आते हैं फ़ाइलें लेके हमारे खिलाफ, उन्होंने बहुत यहाँ पे ज़ोर लगाया। हमने भी वकीलों से बहुत ज़्यादा बात की हुई है कि अगर हमें ये पकड़ भी लें, गिरफ्तार भी कर लें, कोई केस भी हमारे ऊपर बना दें, तो हमने उसको कैसे फ़ाइट बैक करना है। तो ऐसा नहीं है कि हम इनकी जो कोशिशें हैं उनसे वाकिफ़ नहीं हैं। अच्छा, ये मैंने खासा कवर कर लिया। अब आ जाते हैं कि टारगेट्स कौन है इसके, इनके टारगेट्स इनके बहुत ज़्यादा नहीं है इस किस्म की चीज़ें करने के लिए। इनके टारगेट्स मैंने बहुत से दोस्तों को पहले भी बताया था। बैरिस्टर शहजाद अकबर इनका टारगेट है, कनाडा के अंदर हैदर मेहदी साहब इनका टारगेट है, अमेरिका में इनके 2 ही टारगेट हैं, एक मैं हूँ और एक डॉक्टर शहबाज गिल हैं। इसके अलावा और बरतानिया में आदिल राजा, मेजर रिटायर्ड आदिल राजा इनके इनके टारगेट हैं। मेजर रिटायर्ड आदिल राजा के खिलाफ आपने देखा कि चंद हफ्ते पहले बरतानिया की एक अदालत ने उनके खिलाफ एक फ़ैसला सुनाया। वो फ़ैसला भी कॉम्प्रोमाइज़ फ़ैसला था। मेरा ख्याल था कि मैं उसके ऊपर एक डिटेल लिखूँगा कि वो क्यों कॉम्प्रोमाइज़ फ़ैसला था। वो फ़ैसला भी किसी बरतानवी इंटेलिजेंस एजेंसी के इन्फ्लुएंस के बगैर नहीं आ सकता था। बिकॉज़ जो जज साहब ने जो फ़ैसला लिखा है और जो प्रेमिसेस उन्होंने बनाए हैं, और जो आदिल राजा का हालांकि डिफेंस अच्छा नहीं था, और आदिल राजा ने बहुत सी गलतियां भी की थी। वो एक ही ब्रिगेडियर साहब के पीछे उन्होंने बहुत ज़्यादा ट्वीट्स भी कर दिए और बहुत ज़्यादा उन्होंने वीलॉग भी कर दिए। उनको नहीं करना चाहिए था, उन्होंने सीखा नहीं था। अब वो एक जर्नलिस्ट भी बन गए हैं, तो उन्होंने इन चीज़ों को बेहतर सीख लिया। मगर बावजूद इन तमाम चीज़ों के जो फ़ैसला जज साहब ने लिखा है वो एक कॉम्प्रोमाइज़ फ़ैसला था। उससे ब्रिटेन की इज़्ज़त में कोई इजाफा नहीं हुआ, और ये पाकिस्तानियों ने मजाक बना लिया है, ये डिफेमेशन शॉपिंग करने वहाँ चले जाते हैं ब्रिटेन के अंदर। लेकिन वो फ़ैसला एक कॉम्प्रोमाइज़ फ़ैसला था, और इस फ़ैसले को देखें तो आपको समझ आती है कि बरतानवी जज के ऊपर किसी इदारे का इन्फ्लुएंस था। ठीक, ये भी इसको जहन में रखिए, बहुत ज़रूरी। अच्छा, अब देखें कि टारगेट्स इनके, मैंने कहा मैं भी इनका टारगेट हूँ। ये जो मेरे घर की एक स्टोरी, मुझे भूल भी गया है कि पता नहीं उसका क्या नाम था जर्नलिस्ट का, जिसने द न्यूज़ में जून में मेरा ख्याल है वो स्टोरी मेरे पब्लिश की थी कि मैंने अमेरिका में आके घर खरीद लिया, तो $1 मिलियन का घर खरीद लिया, तो मैं तो कहता था पाकिस्तान से दूर दौड़ गया, और ये वगैरह वगैरह।
اور میں نے اس وقت بھی بتایا تھا کہ یہ کوئی بہت مشکل چیز نہیں تھی جو اتنی انویسٹیگیشن ہماری زندگی پہ کر رہے ہیں کہ برطانیہ میں ہم نے اپنا گھر بیچا، لندن کے اندر بہت مہنگی جگہ پہ ہیمسٹڈ میں ہمارا گھر تھا، وہ گھر ہم نے ہیمسٹڈ میں بیچا، ٹھیک ہے، اس کو لا کے ہم نے امریکہ میں گھر خرید لیا، وہ بھی مارگیج کے اوپر، مطلب جو بھی گھر بیچا اس کی پیمنٹ کی مارگیج پہ لے لیا۔ لیکن وہ سٹوری اس لیے نہیں چھپائی گئی تھی، وہ سٹوری چھپائی گئی تھی میرے گھر کا ایڈریس پبلش کرنے کے لیے، تاکہ یہ کہا جا سکے کہ اس گھر کا ایڈریس پتہ ہے، مجھے یہ باور کروایا جا سکے کہ ہمیں تمہارے گھر کا ایڈریس بھی پتہ ہے۔ پھر اس کے بعد میرے گھر کی تصویریں جو ہیں وہ پبلش کروائی گئیں، جو مل جاتی ہیں سیٹلائٹ سے، سوشل میڈیا پہ ان کو پبلش کیا گیا کہ ہمیں پتہ ہے کہ تم کہاں رہتے ہو، یہ تمہارا گھر ہے۔ اور میں نے جب یہاں پہ پولیس کو وہ فائل کی اس کی پوری رپورٹ، تو میں نے ان کو لکھ کے یہ دیا کہ یہ پاکستان کی وہ میں کہتے ہیں یہ جرنلسٹ آپ کے خلاف ہے۔ میں نے کہا نہیں، یہ جرنلسٹ کا میرے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، میں اس کو جانتا نہیں ہے کون ہے، یہ پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی نے مجھے یہ میسج دیا ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ تم کہاں رہتے ہو، اور ہم جب چاہیں گے ہم تمہیں مزہ سکھا سکتے ہیں، یا تمہارے اوپر ہم حملہ کر سکتے ہیں، تمہارا ہم حشر نشر کر دیں گے۔ یہ وارننگ انہوں نے مجھے دی، یہ میں نے ان رائٹنگ یہاں پہ دیا ہوا ہے، جو ریلیونٹ ایجنسیز، ادارے اور پولیسنگ سسٹم ہے یہاں کا، اس کو میں نے ان رائٹنگ یہ دیا ہوا، میں نے نام بھی لکھ کے دیے ہوئے ہیں کہ میرے اوپر اگر حملہ ہوتا ہے تو وہ کون کون اس کا ذمہ دار ہو سکتا ہے، یہ افسر جو ہے پاکستان کے، یہ اس قسم کے حملے کرواتے ہیں اور یہ اس کے پیچھے رسپانسبل ہیں۔ تو میں نے ایک طرح سے وہ پورا ڈیکلیریشن وہاں پہ دیا۔ پھر چند دن کے بعد بھائی لوگوں نے کیا کیا کہ برطانیہ سے مجھے خط ڈالنے شروع کر دیے، بیکاز برطانیہ سے جب خط آتے ہیں تو سینڈر ایڈریس نہیں ہوتا۔ امریکہ میں یہ بھی ایک سسٹم کی پروٹیکشن ہے کہ جب آپ خط پوسٹ کرتے ہیں تو آپ کو سینڈر ایڈریس اس کے اوپر ہوتا ہے۔ تو برطانیہ سے مجھے خط ڈالنے شروع کر دیے فضول قسم کے، بے معنی کی، جی آپ کے دیکھا ہے کہ گھر کی چیزیں پبلش ہو گئی ہیں تو ہم بڑے کنسرن ہیں آپ کے بارے میں۔ وہ بھی مقصد یہ تھا کہ مجھے باور کروایا جائے کہ ہمیں پتہ ہے کہ تم کہاں رہتے ہو۔ میں نے وہ خط بھی اسی طرح نوٹ لکھ کے پولیسنگ آرگنائزیشنز جو ہیں ان کے میرے حوالے کر دیا۔ میں نے کہا دیکھیے یہ فردر وارننگز ہیں کہ مجھے بتایا جا رہا ہے کہ ہم تمہارے اوپر کسی وقت بھی حملہ کر سکتے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ ہم ان کے ریڈار کے اوپر ہیں۔ اس سے ہمیں اور کیا پتہ چلتا ہے؟ ہمیں اس سے قدرت کے ایک قانون کا پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی رجیم اور کوئی بادشاہ اتنا انسیکیور ہو جائے، جو بیرسٹر شہزاد اکبر پہ حملے کے بعد ہوتا ہے، تو پھر اس رجیم کے اور بادشاہ کے بھی دن کوئی بہت زیادہ نہیں ہوتے، بیکاز یہ ہائٹ آف انسیکیورٹی ہے جو یہ کیا گیا ہے کیمبرج میں، جس طرح سے بیرسٹر شہزاد پہ حملہ کیا گیا۔ اب سوال ہے کہ مجھے پاکستانی قوم سے نا بڑی مایوسی ہوتی ہے کہ جو اسٹرکچرل کام کرنا ہوتا ہے وہ لوگ نہیں کر سکتے۔ میں کچھ ایڈوائس خاص کر کے برٹن کے اندر جو لوگ ہیں، امریکہ میں بھی ہم کریں گے، لیکن کیا آپ کر سکتے ہیں؟ آپ سب سے زیادہ جو چیز کر سکتے ہیں کہ آپ بیرسٹر شہزاد اکبر پہ جو حملہ ہوا اور پاکستان سے جو ٹرانس نیشنل ٹیررزم ایمینیٹ ہو رہی، اس وقت پہلی بات ہے کہ اپنی تمام تر شرم کو بالائے طاق رکھتے ہوئے آپ کو پہلے سچے دل سے، سنسیریٹی سے، خدا کو حاضر ناظر جان کے اس چیز کو آپ کو ماننا چاہیے کہ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ جو ٹرانس نیشنل ریپریشن اور ٹیررزم ایکسپورٹ ہو رہی ہے وہ پاکستان سے ہو رہی ہے۔ آپ کو سچے دل سے یہ بات ماننی چاہیے کہ وہ امریکن اور انڈین آتھر، رائٹر، کالمنسٹ اور ایکسپرٹ، خاص کر کے امریکن جو عرصے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان از این ایپی سینٹر آف ٹیرر، وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ دنیا میں پاکستان ان چند ریاستوں سے ہے جو دنیا بھر میں ٹیررزم کو ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اداروں کی مینٹلٹی جو ہے وہ دہشت پہ مبنی ہے۔ ان کی تمام تر روب، کہانی، نیریٹو، رسپیکٹ، وہ ساری کی ساری چیز کا تعلق جو ہے وہ دہشت گردی سے۔ ان کے پاس کوئی اور فلاسفی نہیں ہے، ریکانسیلیشن کی ایبلٹی نہیں ہے، ان کے پاس کوئی ویژن نہیں ہے۔ دی اونلی ٹول دے ہیو از ٹیررزم۔ تو وہ ٹیررزم ہی کرتے ہیں۔ پاکستان کے اندر بھی ٹیررزم کی بھی ہے، پاکستان کے ایک کونے سے دوسرے کونے میں دہشت گردی کی بھی ہے، اور اب دنیا بھر میں اپنی ٹیررزم کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں۔ آپ بڑے چھوٹے آدمی ہوں گے، آپ بڑے مصنوعی آدمی ہوں گے، اگر آپ کے اندر اتنی اخلاقی مورل جرت نہیں ہے کہ آپ جگہ جگہ کھڑے ہو کے پاکستانیوں کے سامنے، لوگوں کے سامنے بتائیں کہ پاکستان از دا بگیسٹ ایپی سینٹر آف ٹیرر، جہاں سے ٹیررزم ایمینیٹ کرتا ہے اور وہ پوری دنیا کو افیکٹ کر رہا ہے۔ اور اب وہ ٹیررزم برطانیہ، امریکہ میں دیکھیں نا، امریکہ میں لوگوں کی تصویریں کھینچتے ہیں، نادرا سے ان کے گھر والوں کے ریکارڈ نکالتے ہیں۔ ابھی چند دن پہلے ایک خاتون کے بھائی کو پکڑ لیا، ان کے رشتہ داروں کو اٹھا لیتے ہیں، ان کو وارن کرتے ہیں، ان سے معافیاں منگواتے ہیں۔ تو وہ ٹرانس نیشنل ریپریشن اینڈ ٹرانس نیشنل ٹیررزم ہے جو مسلسل پاکستان سے ہو رہی ہے، لیکن پاکستانی پاکستان کی محبت میں مر جاتے ہیں کہ پاکستان کا نام، تو ہم پاکستان کی بات نہیں کریں گے۔ جب تک آپ اپنے اس فیئر کو اور ہچکچاہٹ کو کراس نہیں کریں گے، ان مسائل کا آپ حل نہیں نکال سکتے۔ سب سے پہلے آپ کو دنیا کو بتانا ہے کہ پاکستان کے اندر جو رجیم ہے وہ دہشت گرد ہے، اور وہ دنیا بھر میں، برطانیہ میں، امریکہ کے اندر، کینیڈا کے اندر دہشت گردی کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس کا سد باب ہونا چاہیے۔ یہ پہلی چیز ہے۔
दूसरी बात है कि बरतानिया के अंदर जो आपके पाकिस्तानी ओरिजिन मेंबर पार्लियामेंट्स हैं ना, वो बड़े बेचारे कमज़ोर हैं ज़हनी तौर पे, वो डेवलप ही नहीं कर सके। वो सिर्फ़ इसलिए मेंबर पार्लियामेंट बन गए हैं कि लेट 90s के अंदर 80s में ब्रिटिश जो स्टेट थी, उसने फ़ैसला किया कि एशियन लोगों को आप एंगेज करें, उनको पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम में ले आएँ। अदरवाइज़ अगर आप उनसे, मैं जब भी किसी से मिला हूँ, मुझे बड़ी मायूसी हुई है। मुझे ऐसा लगा देयर इज़ नथिंग रिमार्केबल अबाउट द लाइफ़। उनकी ज़िंदगी में कुछ भी ऐसा नहीं है, उन्होंने कोई ज़हनी सफ़र ही नहीं किया। तो अपना एक सेकंड भी ज़ाया ना करें पाकिस्तानी ओरिजिन मेंबर पार्लियामेंट को अप्रोच करने में। गोरे अंग्रेज़ मेंबर पार्लियामेंट को 2-2 लाइनों का ख़त लिखें या ईमेल डालें या ख़त लिखें। सिंपली स्टोरी पब्लिश करें कहीं सोशल मीडिया से, जिसमें डिटेल लिखी हो कि बैरिस्टर शहजाद अकबर पे जो हमला हुआ है, उसके साथ एक छोटा-सा नोट लिखें, लंबी कहानी ना लिखें, 2 लाइनें लिखें कि पाकिस्तान से जो ट्रांसनेशनल टेररिज्म एमिनेट कर रही है, इसे ब्रिटिश पुलिस और ब्रिटिश गवर्नमेंट इग्नोर कर रही है। ये हम समझते हैं या ये कॉम्प्लिसिट हैं या ये इनका फेलियर है। वी आर कंसर्न्ड अबाउट दिस बिकॉज़ हमारे कुछ फंडामेंटल राइट्स हैं ब्रिटिश सॉइल के ऊपर एज़ पर द ब्रिटिश लॉज़, वो यहाँ पे वायोलेट हो रहे हैं। हम चाहते हैं कि इसकी आवाज़ जो है वो ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर उठे। कोई एशियन में इतना दम नहीं है पाकिस्तानी के अंदर कि वो इसकी आवाज़ उठा सके। वो सारे प्रोटोकॉल माइंडेड आपके एमपीज़ हैं। वो सिर्फ चाहते हैं कि मैं इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर लैंड करूं, मुझे वहाँ एक कर्नल रिसीव कर ले, मेरी जनरल साहब से मुलाकात हो जाए, मुझे वो खाना खिलाएं, मेरे कोई प्लॉटों का बंदोबस्त वहाँ पे कर दें। इसके आगे उनकी ज़िंदगी में कुछ भी नहीं है। दे हैव नॉट ग्रोन मेंटली। तो उन पे अपना वक्त ना ज़ाया करें। सीधा सीधा गोरे एमपीज़ को अपनी अपनी जगह में लिखें और आप देखें कि उसका आपको एक रिएक्शन मिलेगा, बिकॉज़ वो इसको पिकअप करेंगे कि ये एक मिलिट्री अथॉरिटेरियनिज़्म है। और उनको सिंपली ये लिखें कि इसके अंदर या तो पुलिस की कॉम्प्लिसिटी है या इनका टोटल फेलियर है और हमें यहाँ पे प्रोटेक्शन चाहिए और हम इस इशू को उठाना चाहते हैं ब्रिटिश पार्लियामेंट। फिर भी हम इस पे बात करेंगे, अभी इतना ही, फिर बात होती है। थैंक यू।